हेलो एवरीवन, आई होप आप सब खैर आफियत से होंगे। और वेलकम टू आवर लर्नर क्लब और वेलकम टू आवर चैनल लर्नर क्लब्स। जैसे कि आप लोगों को पता है, मैंने वर्ल्ड की मोस्ट फेमस पर्सनैलिटीज़ की सीरीज़ स्टार्ट की है, जिसमें आज मैं जिसको रिव्यू करने जा रहा हूँ वो बहुत ही फेमस, बहुत ज़्यादा फेमस, बहुत ज़्यादा अच्छा राइटर और साइंटिस्ट के नाम से जाना जाता है। 21वीं सेंचुरी में इस जैसा बहुत बड़ा साइंटिस्ट अभी तक पैदा नहीं हुआ। इसने ये ऐसे प्रोफेशनल काम किए ब्लैक होल पर, और ऐसी थ्योरीज दी कि आज तक लोग हैरान हैं, परेशान हैं। और आज जिस इसको रिव्यू करने जा रहा हूँ वो है आपका स्टीफन हॉकिंग। इसकी बायोग्राफी का पहला पार्ट मैं रिव्यू करूँगा, आप लोगों को बताऊँगा पहले पार्ट में इसने क्या क्या जो हम पढ़ेंगे, जो आप लोगों को मैं रीड करूँ वो ये। पहले पार्ट में हम सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, ये कहाँ पैदा हुआ, कहाँ से तालीम हासिल की, किस सब्जेक्ट पर रिसर्च की, ये सारा प्रॉपर हम देखेंगे। उसके बाद देखेंगे डिजीज़, ये डिजीज़ इसकी कौन सी बीमारी की वजह से इसको जो है ना नैरो मस्कुलर बीमारी होगी, एएलसी की जो बीमारी होगी उसकी वजह से क्या क्या इसकी लाइफ पर इम्पैक्ट पड़ा, किस तरह इसकी वाइफ के साथ डिवोर्स हुई, ये सारा इस पर देखेंगे। फिर उसके बाद हम कैरियर इसका देखेंगे, किस तरह इस कैरियर हुआ, किस तरह इसने अपने कैरियर में ग्रो किया, कौन कौन से कैरियर किसने नए काम किए, कौन सी इन्वेंशन की, ये सारा हम इसमें देखेंगे। फिर आगे देखेंगे इसकी डिस्कवरीज, इसने कौन कौन से बिग बैंग थ्योरी को किस तरह इसने एक्सप्लेन किया, और उसके बाद ब्लैक होल की डिस्कवरीज को हम देखेंगे, किस तरह इसने डिस्कवर किया, क्या किया, और ये सारा और भी जो उसकी जो थ्योरीज हैं हम वो भी देखेंगे। उसके बाद हम अवार्ड्स देखेंगे, इसको किस किस चीज़ का अवार्ड मिला, एज द प्रेसिडेंट फ्रीडम का जो इसको अवार्ड मिला वो देखेंगे, बराक ओबामा ने दिया था। सीबीई ने जो इसको चैनल था उसने अवार्ड दिया, और बहुत से इंस्टीट्यूट्स ने इसको अवार्ड दिया। और फिर आगे देखते हैं, चलो लेट्स लेट्स गो। एंड अभी आते हैं हम जो इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन में देखेंगे कि ये कहाँ पैदा हुआ है। ये ठीक है, ब्रिटिश कॉस्मोलॉजिस्ट स्टीफन विलियम हॉकिंग, इसका असल नाम स्टीफन विलियम हॉकिंग था। ये बॉर्न हुआ इंग्लैंड में 8 जनवरी 1942 में। और 1942 में जो है ना वर्ल्ड वार टू भी स्टार्ट चल रही थी, और पूरे एरियाज जो वर्ल्ड अनपीसफुल था, क्योंकि वहाँ से एडोल्फ हिटलर और अमेरिका, फ्रेंच, इटली और बहुत सी कंट्रीज जो आपस में एक साथ होकर जो हिटलर पर अटैक कर रहे थे, लड़ रहे थे वर्ल्ड वार टू में। वहाँ पर इस जैसे अजीम साइंटिस्ट का जन्म हुआ ऑक्सफोर्ड में। ऑक्सफोर्ड एक ही पीसफुल जो प्लेस थी पूरी वर्ल्ड में, जो कि और वहाँ पर इसने जन्म लिया। इसके मदर और फादर भी दोनों भी क्या थे, एज अ टीचर थे दोनों भी। और इसने जब 12 साल की उम्र में आया तो इसने एस टी एल्बन स्कूल में अपनी एजुकेशन हासिल की, ऑक्सफोर्ड, ठीक है। उसके बाद उसने यूनिवर्सिटी अटेंड किया, कॉलेज ऑक्सफोर्ड में स्टडी की फिज़िक्स, और डिग्री की नेचुरल साइंस में 3 इयर्स लेटर्स, 3 साल के बाद नेचुरल साइंस में इसने क्या किया, डिग्री हासिल की। उसके बाद स्टीफन क्या कर रहा हूँ चाहता था कि वो कैम्ब्रिज में रिसर्च करे कॉस्मोलॉजी, और उसमें यूनिवर्स ऑफ एज अ होल, ठीक है, यूनिवर्स एज होल मुकम्मल तौर पर यूनिवर्स पर स्टडी करे। और इसने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इस पर रिसर्च शुरू कर दी थी वहाँ। फिर आगे बढ़ते हैं, इसने क्या किया, अटेंड किया जो इसने पीएचडी की डिग्री अप्लाइड की मैथमेटिक एंड थ्योरेटिकल फिजिक्स में। स्टीफन ने वहाँ पर इसकी मुलाकात हुई जैन वेल्डेंस, जो इसकी क्लासमेट भी थी, जिसके साथ इसने बैठ कर रिसर्च भी की थी। उसके साथ इसने और शादी की, मैरिड की 1965 में। द कपल हैड 3 चिल्ड्रन बिफोर द सेपरेटिंग। 2 साल के बाद इनकी अपने अलहदगी हो गई, और इस टाइम इसकी कुछ डिवोर्स होने की रीजंस की क्या वजह थी, वो होने की वजह से क्योंकि ये पैरालाइज हो गया था,
اسٹیفن ہاکنگ. اس وجہ سے اس کی ڈیوورس ہو گئی جین ویلڈن کے ساتھ. پھر آگے بڑھتے ہیں اس کی ڈیزیز، کون کون سی ڈیزیز نے اس کی لائف پر امپیکٹ ڈالا. اور 1963 میں یہ کیا ہوا کہ اس کے ڈائگنوسڈ ہوا اس کو ڈیڈ فل ڈیزیز ایمنتھوگرافیکل لیٹرل سینسورنس ALC، جو یہ بیماری کو نام ہے. اس کی وجہ سے اس کی بیماری میں یہ ایک ایسی بیماری تھی جو کہ ڈیگریڈیبل اینڈ نیرو مسکولر ڈیزیز تھی. ٹھیک ہے، نیرو مسکولر ڈیزیز اس طرح ہوئی کہ اس کے جو مائنڈ پر بہت امپیکٹ کیا، اور ڈاکٹروں نے اس کو کہا کہ آپ زیادہ دن زندہ نہیں رہ سکتے. سلولی یہ پیرالائز ہوتا گیا اس کی باڈیز، اور اس کو کہا کہ آپ 2 سال سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتے. یہ ایک قسم کی دماغ میں بیماریز ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس کی لائف پر بہت زیادہ امپیکٹ پڑا، کیونکہ اس کی وجہ سے اس کی بیوی جین ویلڈن کے ساتھ بھی ریلیشن خراب ہو گئے تھے. اس کی وجہ سے اس کی ڈیورس ہو گئی اس بیماری کی وجہ سے. پھر یہ انکمفرٹیبل فیل کرتا تھا. اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں اس کی کیریئر کیا تھا. کیریئر میں اس نے تقریباً آل اوور اپنی لائف میں جو جتنے بھی اس کے جو ڈیزیز تھے ان کو ایک سائڈ رکھ کر اس نے پروگریس کیا، اور اپنی جو لائف پر جو امپیکٹ تھے اس نے بڑھتا رہا. اس نے جو بھی اپنا کیریئر اسٹارٹ کیا بہت پروگریسولی طور پر اسٹارٹ کیا. اوور آل دا کورس آف دا کیریئر ہی اسٹڈی دا بیسک لاس. اس نے بیسک لا پر شروع کیا اور یونیورس پر شروع کیا، جبکہ اس نے یونیورس بوسٹ اینڈ دا بگننگس دا بگ بینگس اٹس لائک ول ہیو این اینڈنگ. اور بگ بینگ پر اس نے بتایا کہ کس طرح اس کی اینڈنگ ہوگی، یہ کیا سارا اس نے پراپر اس میں بتا دیا. اپنے کیریئر کو لگاتار پیشن کے ساتھ کرتا رہا اور اپنی کیریئر کو کمپلیٹ کرنے کے لیے پیشنیٹ تھا. پھر آتے ہیں اس کی ڈسکوریز کی وجہ یہ تھی کہ جب اس نے ورک کیا تو اس کے دوست جو کاسمولوجسٹ کا تھا روگر پینروسز، اس کے ساتھ مل کر اس نے کام کیا. یہ ڈیمونسٹریٹ دا البرٹ آئنسٹائنز جو تھیوری آف دا جنرل ریلیٹیوٹی پر جو جنرل ریلیٹیوٹی پر وہ کر رہا تھا، سجیسٹ کی جو اسپیس اور ٹائم جب کہ برتھ ہوئی کس کی، اور یونیورس کا دنیا کا اینڈ کس پر ہوگا، بلیک ہول پر ہوگا. یہ اس نے دیا تھا. ایمپلائز دا آئنسٹائن دا تھیوریز دا کوانٹمس اینڈ تھیوری مسٹ بی یونائٹیڈ. یہ تھیوریز کو یونائٹ کیا، اور یہ بھی اس نے یہ کہا کہ جو دنیا جو ہے نا اسپیس اور ٹائم کی بنا پر بنی، اور یونیورس کا جو دنیا جو ختم ہوگی کائنات وہ بلیک ہول کی وجہ سے ختم ہوگی. اور اس نے اسٹیفن ہاکنگ نے یہ کہا تھا کہ نہیں، جو آپ لوگ کہہ رہے ہو کہ بلیک ہول ٹوٹلی ڈارک ہے، مگر یہ نہیں کہ وہ امیٹڈ ریڈیشن ہے. اس میں یہ ہے کہ ریڈیشن وہ ہوتے ہیں کہ آپ لوگوں کو انرجی طاقت توانائی کی ضرورت ہوتی ہے جو اس بلیک ہول کو کراس کر سکے، مگر ایسی کوئی جو ہے نا ریڈیشنز اور نہیں تھے جو بلیک ہول کو کراس سکے. بیسیکلی بلیک ہولز وہ ہیں جو سیارے ٹوٹتے ہیں وہ ان کو کھینچ لیتا ہے بلیک ہول اپنی طرف، کیونکہ اس میں ریڈیشن کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے، سب سے زیادہ. پھر آگے بڑھتے ہیں ہم اس ایز اے ڈیزیز. جب اس کی ڈیزیز نے اس کی لائف پر امپیکٹ ڈالا تو ان لوگوں نے اس کو کیا کیا، انکریج کیا، ایک موبائل بنا کر دیا، ویل چیئر جو کمپیوٹر کی طرح تھی. 1985 میں اس کی بہت سی چیلنجز کا سامنا پڑا. ٹریٹمولوجی کاز دا ٹوٹلی اس کے اسپیچ لیس ہو گیا تھا، بات نہیں کر سکتا تھا، کیا ہو گیا. اس کے بعد اس نے جنریٹ کیا دا کنسسٹڈ دا کیمریج کمبائنڈ ود دا سافٹ ویئر پروگرامس served as his electronical voice allowing the Stephen Hawking to select his voice by the moving the muscles his cheek. پھر اس کے لیے ایک جو ہے نا سافٹ ویئر پروگرام بنایا گیا، الیکٹرانیکل وائس بنائی گئی، جس کے ذریعے سے وہ اپنی وائس جو ایک ڈیوائس بنایا گیا اس کے ذریعے سے اپنی وائس کو بھی بتا سکتا تھا، اور اپنی چیک کے مسل کے ذریعے سے یہ کچھ لکھ سکتا تھا اور پورا لیکچر ڈیلیور کر سکتا ہے. ایسا اس لوگوں نے سافٹ ویئر بنایا تھا کیمبرج یونیورسٹی والوں نے اس کے لیے. پھر اس کے ایوارڈس دیکھتے ہیں ہم کون کون سے اس کو ایوارڈس ملے. وہ سارے جب اس کو پروفیسر ہاکنگ کو جو ہے نا
12 ہانری ڈگریز جب حاصل کی تو اس کو اوارڈ دی گیا CBEE نے، اور 1982 میں. اس کے بعد اس کو کیمپین کیا دا ہونر 1892 میں، اور اس کو کافی مینی جو میڈلز پرائز اور فالو کی، اور رائل سوسائٹی سے ممبر، USA نیشنل اکیڈمی آف سائنس سے حاصل کی. اسٹیفن ہاکنگ has won the many awards and honors such as the plus X1 gold medals for science، جو X1 گولڈ میڈل سائنس سے حاصل کیا، اور یہاں تک کہ اس کو البرٹ اسٹائن دا میڈلز بھی اس کو دیا گیا. اسٹیفن ہاکنگ اوارڈ دا آرڈر آف دا برٹش امپائر بائی دا کوئین، آرڈر آف دا برٹش امپائر کوئین ایلزابتھن II نے بھی اس کو دیا. پرسن سر اسٹیفن ہاکنگ کا لقب اس کے دیا گیا. اسٹیفن ہاکنگ ہیز ون دا پریزیڈنٹل میڈل آف دا فریڈم فرام دا پریزیڈنٹ براک اوباما. آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آئے گا. اگر آپ لوگوں کو کوئی انکوائری ہے، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اگر آپ لوگوں کی کوئی انکوائری ہے کمنٹ باکس میں لازمی کریں. تھینکس فار واچنگ. وعلیکم السلام. ڈاکٹر